बिल्कुल इसी तरह क्लास थी, मैं उस क्लास में बैठा होता। ये था सिंध का एरिया सांगढ़, गवर्नमेंट स्कूल था, आठवीं क्लास का मैं स्टूडेंट।
ای مارک پراپرٹیز میں 15 سال وہاں کام کیا، سعودی عرب، قطر، سارے پروجیکٹ، اور جیسے میں نے بتایا کہ سیلز، پھر وہ پاکستان. اب یہ جو کہانی ہے یہ بیسیکلی میری زندگی کی کہانی ہے جو کہ میں نے آپ کو بیان کی ہے کہ کہاں سے شروع. اب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو آپ کی بھی جب میں آپ کو دیکھتا ہوں آپ کے ذہن میں اس طرح کے، میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا کہ آپ نے سچ بولنے سوال، آپ کے ذہن میں کیا یہ سوال آتا ہے کہ شاید میں غریب ہوں؟ آتا ہے کہ میرے پاس پیسے کم ہے، ریسورسز کم ہے، تبھی میں اسکول میں پڑھ رہا ہوں، میں بہتر تعلیم حاصل نہیں کر سکتا؟ آتے ہیں اس طرح کے سوال آتے ہیں کہ یا وسائل کی کمی ہے، کاش میرے پاس پیسے ہوتے تو میں اس سے بہتر کر سکتا، اس طرح کی چیزیں آتی ہیں آپ کے ذہن میں؟ ٹھیک ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ زندگی جو ہے نا، زندگی آپ نے آج کے دن کو نہیں دیکھنا ہے. جو بھی سچویشن آپ کی ہے، جو بھی ریسورسز اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس ٹائم دیے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے میرے والد صاحب، وہ بھی ایک
اس کے پیچھے ہر روز آپ جو روٹین کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ایک بچہ اگر بچپن میں اسے عادت پڑ گئی جھوٹ بولنے کی، پوری عمر بولے گا جھوٹ. آپ جہاں پہ بھی جائیں گے، جاب کریں گے، بزنس کریں گے، آپ کی یہ عادت بن جائے. اور آج آ کے یہ بتانے کا مقصد یہ کہ زندگی میں آج سے پانچ دس سال پندرہ سال پہلے بعد آپ مڑ کے دیکھیں گے یہ باتیں آپ کو یاد آئیں. یہ فارمولا بتایا تھا کہ بھائی یہ یہ چیزیں ہیں. نمبر ون کیا تھا؟ ڈسپلن. کہ آپ لوگ جب تک یہ آپ کا پرائم موقع ہے، پندرہ سولہ سال ابھی بھی آپ لوگوں کے پاس موقع موجود ہے کہ اپنے آپ کو ڈسپلن کر. جوں جوں عمر بڑھتی جائے گی عادتیں پکی ہوتی، پھر ان کو توڑنا مشکل ہوتا ہے. لائف میں سکسیس سمپلی دو چیز، آپ کو جیسے مہتاب نے بھائی نے بتایا، ہر ایک انسان کو اللہ تعالی نے پوٹینشیل دیا ہے. آپ کو اسٹرینتھ بھی دی ہے، آپ کو ویکنیس بھی. ٹھیک ہے، آپ نے اپنی اسٹرینتھ جو ہیں، مثال کے طور پہ آپ سے میں بچے آپ میں سے ہوں گے کہ میتھس میں اچھے ہیں، رائٹ؟ کوئی بایولوجی میں اچھا ہے، سب ایک جیسے تو نہیں ہے. مجھے کچھ بتائیں آپ اپنے سبجیکٹ کے بارے میں، میتھس کس کو پسند ہے، بایولوجی کس کو پسند ہے، ٹھیک ہے، فزکس. اب دیکھیں سب بچوں کے مختلف ٹیلنٹس ہیں، سب ایک جیسے ہیں، ٹھیک ہے نا، ہر ایک کے اپنے مختلف ٹیلنٹس ہیں. نمبر ون چیز، اگر آپ نے اپنے خواب پانے ہیں، جو چیز آپ کی اسٹرینتھ ہے اس کو اور پالش کریں. اگر آپ کو میتھ پسند ہے اس پہ فوکس کریں، ٹھیک ہو گیا. نمبر ٹو اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ جو آپ کے نیگیٹو ہیبٹس ہیں ان کو ختم کریں. اور وہ لائف میں مختلف مواقع آتے جائیں گے، آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ میرے اندر کیا کیا نیگیٹو ہیبٹس ہیں. مثال کے طور پہ یہ اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ میں پریکٹیکل اپنی لائف سے وہ باتیں بتا رہا ہوں جس کے تھرو میں گزرا. جب میں آٹھویں کلاس میں تھا اور ابو میرے اوپر اسی طرح محنت کرتے تھے جنرل نالج میں، سپورٹس میں، تو ایک دفعہ انہیں شوق تھا کہ میرا بیٹا سٹیج پہ کھڑا ہو کے تقریر کرے. سانگڑ میں میں ہوتا تھا سندھ میں، اور ابو چاہتے تھے، ہو گیا میں کوائنڈ، ٹھیک ہے، اور ابو چاہتے تھے کہ میں اسٹیج پہ کھڑا ہو کے جیسے آج میں کروں تقریر کروں. مجھے ڈر لگتا اسٹیج پہ آنے، ابو کے ساتھ بیٹھ کے میں نے تقریر تیار کی، سب کچھ کیا، اسکول آ کے اسٹیج پہ نہیں چڑھا. وہ میری نیگیٹو ہیبٹ تھی، میں اس وقت ڈر رہا تھا. آج سمجھے کہ پندرہ بیس سال بعد آ کے یہاں اسٹیج پہ میں کھڑا ہوں، بات کر رہا ہوں، لیکن ابو وہ دیکھنے کے لیے موجود، لیکن میسج مجھے مل گیا کہ لائف میں آپ نے اگر کچھ حاصل کرنا ہے ان نیگیٹو ہیبٹس کو توڑنا بہت ضروری ہے. میں جہاں پہ بھی کیا، جو بھی جاب کی، آج تک مجھے دوبارہ کال کرتے ہیں کہ واپس آؤ. کیوں؟ کچھ ہیبٹ جو آپ کی ہے وہ ادھر کو. انسان کی مثال ایسے ہے کہ جیسے ایک پھل ہوتا ہے، اگر آپ سے میں پوچھوں کہ سیب کیسا ہوتا ہے ذائقے میں، آپ کیا کہیں؟ یا سخت ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر بیج ہوتا ہے. آم کیسا ہوتا ہے؟ پلپی ہوتا ہے. ہر ایک انسان بیسیکلی ایک پھل ہے، اور آپ کا جو ذائقہ ہے نا، یہ دنیا کو پتہ چلتا جاتا. کہ آپ سے کچھ پوچھے گا کہ آپ کا نام کیا بیٹا؟ زین. اگر آپ سے کچھ پوچھے زین کیسا ہے، تو ہر کوئی بولے گا زین کرکٹ میں اچھا ہے، ٹھیک ہے، ٹائم پہ اسکول آتا ہے، یا کیا کہنا چاہیے، میتھس میں کمزور ہے. جو بھی چیز ہے وہ سب کے سامنے ہوگی. آپ جتنے اچھے پھل ہوں گے اتنا لوگ آپ کو چاہیں گے. جب لوگ آپ کو چاہیں گے، اس سے مراد یہ ہے کہ کل کو آپ کا کام اگر اچھا ہوگا، لوگ آپ کو بولیں گے آؤ ہمارے ساتھ کام.
اس کا تعلق صرف ہنر سے نہیں ہے کہ آپ مثال کے طور پہ اسکول پڑھ کے یا آپ نے ایک ڈگری نہیں ڈگری سب حاصل کر لیتے تعلیم سب حاصل کر لیتے جو ہمارا المیہ ہے ٹھیک ہے کہ ہم وہ کریکٹرز بلڈ نہیں کرتے آج اگر ملک کے ہم حالات دیکھتے ہیں جناب ہر کوئی بول رہا ہے تبدیلی نہیں آتی یہ ایک تبدیلی کا ذریعہ ہے کہ ہم نے اوپر سے ایکسپیکٹ نہیں کرنی ہے تبدیلی ہم نے اپنے آپ کو چینج کر کل کو آپ پریکٹیکل لائف میں اگر جائیں گے ٹھیک ہو گیا جاب پہ ہیں آپ کو آفر ہوتی ہے جناب یہ لیں پیسے اس وقت آپ کے کریکٹر کا پتہ چلے گا اگر آپ اس کریکٹر کے ساتھ جاتے ہیں کہ جناب پیسے دیکھ کے اپنا ایمان بیچتے ہیں اور کرپشن کرتے ہیں پیسے آپ کو مل جائیں گے آپ کے پاس گاڑیاں بھی آ جائیں گی لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ یہ باتیں میں آج سے 10-15-20 سال بعد آپ کو شاید یاد آئیں جب آپ انشاءاللہ زندگی میں کہتے ہیں نا کامیابیاں حاصل کریں گے آگے بڑھتے جائیں گے ٹھیک ہے لیکن آپ کو یہ خیال آئے گا کہ نہیں میں نے اپنے ضمیر بھیج اس کے بجائے اگر آپ 10,000 روپے حلال کمائیں گے آپ سب آپ جہاں جاب کریں گے لوگ آپ کا کریکٹر دیکھ رہے ہوں اگر آپ ادھر کولیگز کے ساتھ ٹیم کے طور پہ کام نہیں کرتے جیلسی رکھتے ہیں اور جب آپ کا ایک دفعہ کریکٹر ٹھیک ہو گیا آپ نے اپنی جو نیگیٹو ہیبٹس کو اوور کم کر دیا ٹھیک ہو گیا اس کے بعد آپ بہترین فل فلڈ لائف گزاریں گے سکون والی اس کے بعد ایک چیز ہوتی ہے ہیبٹس ایک چیز ہوتی ہے آپ کے بلیف سسٹم اب اس کے لیے میں ایکسرسائز کرنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے میں نے جیسے کہا تھا 5 منٹ میں ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں آپ یہ بتائیے آپ میں سے گانا کون اچھا گاتا ہے کون اچھا سنگر جو کہ اسٹیج پہ آ کے گا سکتا ہے آج ان شاباش آ جائے السلام علیکم کیسے بیٹا ٹھیک ہو پھر سے ہو گھبرا تو نہیں رہو نہیں ہو کچھ گانا سناؤ گے کون سا سنا نام کیا آپ کا اچھا جی زین چلو شاباش بیٹا نہ تیرے بنا لگے راجی میں تینو سمجھا نہ تیرے بنا لگے راجی تو کی جانے پیار میرا میں کروں انتظار تیرا تو دل کو جان میری میں تینو سمجھا تھینک یو سو مچ زین اب ایک مجھے وہ لڑکا چاہیے جو کہ اسٹیج پہ آ کے گانے سے ڈرتا ہے اور میں یہ بتا رہا ہوں جس نے یہ ہمت کر لی اس کی زندگی آج ادھر ہی میں بدل دوں کون ہمت کر سکتا ہے جس کو ڈر لگتا ہے جس نے آج تک نہیں کیا اور اگر وہ اسٹیج پہ آ گیا اچھا اچھا خاموش خاموش لیٹ می کنکلوڈ خاموش ابھی مہتاب بھائی نے آپ کو پورا ایک اس پہ بریف کیا تھا جب تک آپ ایکشن نہیں لیں گے زندگی نہیں بدلے گی اس کا مطلب ہوا کہ ہم نے جو 1.5 گھنٹہ باتیں کی ہیں ریئلی آپ کی زندگی اس طرح کبھی نہیں بدل سکتی جب تک آپ لوگ ایکشن نہیں لیں گے یہ چیز زبردست تالیاں
नाम क्या आपका? जैन उल आबदीन। मेरी नजर में जैन उल आबदीन इज अ हीरो। ख्वाब बड़े छोटे की बात नहीं होती, ख्वाब की तरफ कदम जब तक नहीं लेंगे, एक्शन नहीं लेंगे, कोई फायदा नहीं। आप जितना पढ़ लें, आप जितना सुन लें। आपने कभी गाना गाया? अच्छा, कौन सा? दिल दिल पाकिस्तान। आसान है ना? कोई बात नहीं, दिल दिल पाकिस्तान चलें। अच्छा, हेलो हेलो चलें। इस तरह है कि मैं और जैन मिलके गाना गा रहे हैं, ठीक है? दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। जबरदस्त तालियां, जबरदस्त। अच्छा जैन, रुके रुके रहे, अब आप मुझे ये बताएं, अपनी कैफियत बताएं कि क्या फील कर रहे हैं। घबराहट थी जब शुरू में आए थे? बहुत थी। अब क्या है? अब आप बैठें और एक मिनट बाद दोबारा। ये सारा मैं आपको प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन बता रहा हूं कि लाइफ में आपके साथ होने वाला क्या है। सॉरी आई डोंट नो, मुझे कंक्लूड, बट दिस इज रियली समथिंग। अब आप ये बताएं, अगर मैं दोबारा बुलाऊं आपको, क्या होगा आपका रिस्पॉन्स? इजीली आएंगे? झिझक खत्म होगी? ठीक है, ये बताने का मकसद यह था कि एक चीज होती है करैक्टर, जो मेजॉरिटी आती है आपकी तरबियत से, आपके इर्द गिर्द लोगों से, किन लोगों में उठ रहे बैठ रहे हैं, आपके टीचर से। एक आप पे डाला जाता है बिलीफ सिस्टम कि यार गाना तो मैं स्टेज पे गा ही नहीं सकता, अंग्रेजी तो मैं बोल ही नहीं सकता, सूट पहनना तो मेरा काम ही नहीं है, ठीक है, अंग्रेजों के साथ जाके। कहने का मेरा मकसद ये, क्योंकि आप जिस बैकग्राउंड से, जिस माहौल से आ रहे हैं, ठीक है ना, बाहौल, यहां बावलपुर का अपना एक माहौल है। आपको एक दिन आएगा कि चांस मिलेगा कि जनाब दुबई जाते हैं, अमेरिका जाते हैं। ये जो चीज होती है इसको कहते हैं फियर, डर। जिस तरह जैन ने आज अपना स्टेज पे आने का डर खत्म किया, आइंदा जिंदगी में जब भी एक चीज आपके सामने आती है कि मैं नहीं कर सकता, मैं आपको अभी से आपकी जहनी कैफियत बता रहा हूं, ये सिर्फ आपके माइंड के अंदर डर बैठा हुआ है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको मैंने प्रैक्टिकली बता दिया। कहते हैं कि दुनिया में मौत के बाद दूसरा सबसे बड़ा डर है स्टेज पे आके खड़े होके बात करना, और आज जैन ने उस डर को क्रश कर दिया। सीक्रेट क्या है? अपने जहन, आपके जहन से आवाजें आएंगी कोई भी काम है कि मैथ मैं नहीं पढ़ सकता, ये आपका जहन आपको कह रहा है, सिग्नल दे रहा है, क्योंकि वो उस पैटर्न पर बड़ा हुआ है कि उसके ऊपर बिलीव डाल दिया गया है कि जनाब मैं इंग्लिश नहीं बोल सकता। ठीक है, आपने इसको क्रश करना है, और मिसाल आपके सामने मैंने एक दिखा दी, आपके माइंड के अंदर ही सारी गेम है। ठीक है, जिस दिन आपने उसको कह दिया कि नहीं मैंने करना है, कोई भी डर है जो आपको जिंदगी में आगे बढ़ने से रोक सकता है, रोकता है, वो आप उसको अबूर कर सकते। लेकिन पैटर्न, आइंदा जब भी आपके जहन में डर आए, आपने याद रखना है कि इसी तरह मुझे स्टेज पे बुलाया गया था और मैं डर रहा था। हर एक डर एक जैसा होगा, ये कोई फर्क नहीं है। कल को आप जब जॉब इंटरव्यू के लिए जाएंगे, क्या होगा? डर। ठीक है, वो डर सिर्फ आपके जहन के अंदर है। दूसरा तरीका क्या है? प्रैक्टिस। जैन अभी एक दफा आया, तीन दफा आएगा, परफेक्ट हो जाएगा। आप जो भी चीज है आपके जहन में, एक एक डर मुझे आप कुछ बताना चाहेंगे जो आपके जहन में डर है? किसी चीज से डर लगता होगा ना आगे बढ़ने से?
مثال کے طور پہ کچھ ہوں گے ٹیچر سے سوال نہیں کر سکتے ہیں. صحیح ہے کرتے ہیں نا, یہ صرف آپ کے اندر ڈر ہے. نیکسٹ ٹائم یہ یاد رکھیں, کلاس میں ٹیچر کھڑا ہو ہاتھ اٹھائیں. آپ ایک دفعہ فیئر کو کرش کریں گے نا ایک دفعہ, پھر آپ کو اب تھرل, آپ کو تھرل محسوس ہوا, مطلب مزہ ہے نا. شروع میں ڈر تھا, ڈر کے آگے جب آپ اپنے فیئر کو کرش کرتے ہیں اس فیلنگ کا مزہ ہی الگ ہے. ٹھیک ہو گیا, باتیں یاد رہیں گی. زندگی میں آپ نے آگے بڑھتے رہنا ہے اور حاصل کرنا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ.